यूएई और जो कश्मीर की भारत की सरकार है उसके दरमियान एक मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे में जो यूएई है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा कश्मीर के अंदर। ये एक बहुत बड़ी खबर है अगर इसको देखा जाए। असूली एतबार से मैं समझता हूँ कि भारत को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है जम्मू और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में। अब जब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे दस्तखत हो गए हैं तो बिल्कुल वाज़े करता है कि हमारी अब जो है ये मामला हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और हम लगता कुछ यूँ है कि बस अंधेरे में अपने हाथ पांव हिला रहे हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रही। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर बात हो रही है कि भाई यूएई जो है आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा और भी बड़ा इन्वेस्टमेंट करने वाला है कश्मीर के अंदर। हम सबको पता है कि भाई कश्मीर के अंदर यूएई का इन्वेस्टमेंट लाना कितनी बड़ी मुश्किल की बात रही होगी, क्योंकि देखिए जो कश्मीर है वो पहले से एक डिस्प्यूटेड एरिया है, ऊपर से यहाँ पर हिंदू मुसलमान वाला भी सिचुएशन है। ऐसी सिचुएशन में एक मुस्लिम कंट्री, इस्लामिक कंट्री से इन्वेस्टमेंट लाना एक फॉरेन पॉलिसी जो है ना उसका अब आप कह सकते हो कि एक सक्सेसफुल फॉरेन पॉलिसी है, यहाँ पर एक अलग लेवल की सक्सेसफुल पॉलिसी है। क्योंकि क्या था कि अब तक अगर आप 10 साल पहले की अगर बात करो तब तक सिचुएशन ये थी कि सारे इस्लामिक कंट्रीज़ मोर और लेस जो है ना वो पाकिस्तान को ही सपोर्ट किया करते थे। इवन वो छोड़िए 65 की वॉर हो या फिर 71 की वॉर हो, ये सारी वॉर्स में भी वो पाकिस्तान को ही सपोर्ट कर चुके थे। हालांकि उनकी भी एक लिहाज से देखिए तो मजबूरी थी कि पाकिस्तान के पास सैनिक थे तो भाड़े के टट्टू उनको कभी भी चाहिए थे और वो बिगाड़ना नहीं चाहते थे पाकिस्तान के साथ, इसीलिए वो रिलेशन मेंटेन करके रखते थे। अदरवाइज अगर आप देखो तो ऐसी कोई ऐसा ज़रूरत नहीं थी कि इकोनॉमिकल वाइज, और आज जब बिजनेस सिर्फ ट्रेड की बात होती है ना तब पाकिस्तान को चाय में से मक्खी निकाल देते, बिल्कुल वैसे निकाल दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि अब बहुत ज़ोरों शोरों से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट हो रहा है कश्मीर के अंदर, मतलब जो इंडिया के पास जो कश्मीर है, और वो भी हो रहा है बाय यूएई। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। यूएई और जो कश्मीर की भारत की सरकार है उसके दरमियान एक मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे में जो यूएई है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा कश्मीर के अंदर। ये एक बहुत बड़ी खबर है अगर इसको देखा जाए। असूली एतबार से मैं समझता हूँ कि भारत को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है जम्मू और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में और पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि बुनियादी एतबार से देखा जाए तो मुसलमान ममालिक ख़ास तौर पे ओआईसी के ममालिक हमेशा सेंसिटिव रहे हैं इस मामले में कि वो पाकिस्तान की जो हमारी और कश्मीरियों की जो सेंसिटिविटीज़ हैं उनका हमेशा उन्होंने ख्याल रखा है और कोई ऐसा काम नहीं किया कि पाकिस्तान यूँ महसूस हो कि ओआईसी या मुसलमान ममालिक पाकिस्तान के पीछे खड़े नहीं हैं। गो कि कई एतबार से वो इतने वोकल भी नहीं हैं, लेकिन उन्होंने कोई ऐसे इक़दामात उस तरह भी नहीं लिए कि हमारी जो एक सेंटिमेंट है, फीलिंग है, उसके ख़िलाफ़ भी कुछ करें। इसी वजह से बहुत दफ़े हमने देखा कि मुसलमान ममालिक के इवन जो सफ़रा भी वहाँ न्यू दिल्ली में होते हैं या अब तक थे तो वो ज़रा गुरेज करते थे मकबूजा जम्मू और कश्मीर जाने में। गो के बहुत दफ़ा हुआ भी है कि कुछ लोग एक अगर इज्तिमाई तौर पर सफ़रा को या सफारतकारों को लेकर भी गया है तो वहाँ पे चले भी गए, लेकिन बहरहाल मजबूरी तौर पे मुसलमान ममालिक ने, ओआईसी ममालिक ने पाकिस्तान और कश्मीरियों की फीलिंग्स का ख्याल रखा है। अब जब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे दस्तखत हो गए हैं तो बिल्कुल वाज़े करता है कि हमारी अब जो है ये मामला हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और हम लगता कुछ यूँ है कि बस अंधेरे में अपने हाथ पांव हिला रहे हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रही, और इस वजह से हमारी अब कोई पॉलिसी रही नहीं। सच्ची बात तो ये है कश्मीर पे, ये दुख की बात है। इसमें मैं इस हुकूमत को ठीक है, ये जो इनका एक किस्म का कैजुअल एक अप्रोच रही है कश्मीर के हवाले से, वो तो इनको अब सारी ज़िंदगी हॉन्ट करेगी। लेकिन पिछली हुकूमतों ने भी अपना पूरा इसमें डाला है हिस्सा, हमारी कश्मीर की जो पॉलिसी है उसको कमज़ोर करने में। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या आप एक तरफ़ा तौर पे हर चीज़ दे देंगे भारत को
اور اب تو یہاں اب اگر یہ حالات ہو گئے ہیں کہ مسلمان ممالک ایم او یوز سائن کر رہے ہیں بھارت کے ساتھ، اور پھر اگر آپ دیکھیں گے کہ کچھ آنے والے مہینے سالوں میں کچھ بعید نہیں ہے کہ وہاں پہ یو اے ای کی کانسلیٹ بھی کھل جائے، ایران بھی اپنی کانسلیٹ وہاں کھول لے، کچھ پتہ نہیں ہے. اگر ہماری سفارتکاری پہ کا یہ حال ہے کشمیر کے معاملے کو لے کر، تو پھر آپ کسی چیز کی بھی توقع رکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے. میں تو بالکل اب جو ہے اس بارے میں مجھے تو اب پریشانی سی لاحق ہو گئی ہے کہ ہم چاہتے کیا ہیں. نہ ہماری کوئی ریڈ لائنز ہیں، نہ ہماری کوئی باٹم لائنز ہیں، نہ ہماری کوئی مربوط حکمت عملی ہے کہ ہم نے کس طرح آگے لے کر چلنا ہے. ایک خاص موقع ہے جو ہر چیز کا یہی معاملہ ہے. افغانستان کو آپ لے لیجئے، افغانستان میں بھی یہی حال ہو رہا ہے. ایک ہماری کامیابی ہوتے ہوتے ہم خود ہی اب پریشر میں آ گئے ہیں. جو وقت تھا کہ ہم کنسنٹریٹ کرتے ہیں، ہم تعینات تقرریوں پہ ہم نے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جو بڑا پریشان کر دینے والی ہیں. یو اے ای اور جو کشمیر کی بھارت کی سرکار ہے اس کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے، اور اس معاہدے میں جو یو اے ای ہے وہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرے گا کشمیر کے اندر. یہ ایک بہت بڑی خبر ہے اگر اس کو دیکھا جائے، کیونکہ جو ایک ایم او یو سائن ہوا ہے بیسیکلی یونین ٹیریٹری آف جے اینڈ کے، جموں اینڈ کشمیر اور گورنمنٹ آف دبئی کہ جی ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل پارکس اور ہاسپٹلز جو ہیں وہ ڈیولپ کیے جائیں گے. اور اس میں یہ بیسیکلی کہا جا رہا ہے کہ یہ 18 اکتوبر یعنی کہ ابھی یہ معاہدہ ہوا ہے کل ہی، اور اس میں جو جموں اینڈ کشمیر ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے یہ سائن کیا ہے ود دا گورنمنٹ آف دبئی. اور اس میں کسی کمپنی کا نام نہیں ہے، گورنمنٹ آف دبئی، ٹھیک ہے جی، فار دا ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل پارکس اور اس طرح کی چیزوں میں. اب یہاں پہ دیکھنا ہے کہ یہ جو انڈیا کے یونین منسٹر ہیں کامرس کے، دیکھیں اور ویسے بھی انڈیا جو ہے ایک ریسنٹلی نریندر مودی نے بھی کہتے ہیں کہ 28,000 کروڑ کا جو ہے ایک پیکج، انڈسٹریل پیکج دیا کشمیر کو، کیونکہ یہ نریندر مودی کی پالیٹکس ہے اور یہ وہ کر رہے ہیں کہ ان کو یہ ہے کہ ہم کشمیر کو ڈیولپ کریں، ڈیولپمنٹ دیں، وہاں پہ انڈسٹری دیں، وہاں پہ چیزوں کو گرو کریں، تاکہ وہ جو ایک اسٹرگل تھی کشمیری دنیا اس سے کشمیری وہاں سے نکلیں اور کاروبار کی طرف آئے. اب یہ ہے کہ اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اس میں پاکستان کے لیے کیا میسج ہے کہ یو اے ای نے آپ کو سیدھا سیدھا پیغام دے دیا ہے کہ یو ڈو ناٹ فال اینی ویئر ان دیئر کیلکولیشن. نہ کشمیر کسی کیلکولیشن میں آتا ہے، نہ وہ کہتے ہیں پاکستان کو وہ کسی کیلکولیشن میں آتا ہے. پتہ تو ہمیں پہلے بھی ہے، لیکن ہم یہ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں. لیکن کیا گورنمنٹ آف پاکستان، کیا عمران خان کی سرکار او آئی سی کے پلیٹ فارم پہ یا یو اے ای سے یہ کہہ سکتا ہے کہ اس ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری میں آپ انویسٹمنٹ نہ کریں؟ کیا پاکستان کا وہ کلاؤٹ ہے؟ یہ ہے وہ چیز دیکھنے کی. اگر یہاں پہ آپ کو مزید پتہ چل جائے گا، چین، انڈیا تو ہر جگہ پہ کہہ رہے کہ جی کشمیر اور گلگت بلتستان ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اور سی پیک پہ آپ انویسٹمنٹ کر ہی نہیں سکتے، یہ تو ہمارا علاقہ ہے، اس پہ چین کیسے انویسٹمنٹ کر سکتا ہے؟ لیکن ابھی پاکستان کی کون سنے گا کہ اب کیا ہوگا. کیا یہ جو انڈسٹریل پارک بنیں گے، 28,000 کروڑ تو سینٹرل گورنمنٹ لگا رہی ہے، یہ جو ایم او یو سائن ہوا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں یہ فرسٹ انویسٹمنٹ ایگریمنٹ ہے کسی بھی فارن گورنمنٹ کے ساتھ، اور آپ کو پتہ ہے یہ سینسٹیو ریجن بھی ہے اور کشمیر کی اوٹونومی کے حوالے سے بھی، اور یہاں پہ یہ ڈائریکٹلی آپ کو پتہ ہے دلی رول کر رہا ہے. سو اب ڈائریکٹلی دلی رول کر رہا ہے اور یہ انڈینز نے یہ یو اے کو کنونس کیا ہے کہ ہم کیونکہ سینٹرلی گورنمنٹ دیکھ رہی ہے سو لہٰذا آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. سینٹرلی یونین ٹیریٹری جموں اینڈ کشمیر ہے نا. سو اور پاکستان کہتا ہے کشمیر ہمارا، انڈیا کہتا ہے کشمیر ہمارا، لیکن اس کا مطلب ہے کہ دبئی کی گورنمنٹ نے یہ مان لیا ہے، یو اے ای نے یہ مان لیا ہے کہ بھلے یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے جو بھی ہے لیکن ہم وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے اور یہ انفراسٹرکچر لگائیں گے، انڈسٹریل پارکس لگائیں گے، آئی ٹی ٹاورز ہوگا، ملٹی پرپز ٹاورز ہوں گے، لاجسٹک سینٹرز ہیں، میڈیکل کالج اور ہاسپٹلز ہیں. تو اب آبویسلی یہ ایک اس طرح کی انویسٹمنٹ ہے ویورز جس کو دیکھ کے لوکلز کے منہ میں پانی آئے گا کہ بھائی ہم کس چیز کی جنگ لڑ رہے ہیں. سو اس سے ایک اور عکس بھی نکلتا ہے کہ کیا کشمیر کے اوپر وہ جو ایک آئیڈیالوجیکل، پولیٹیکل، ریلیجیس جو انویسٹمنٹ کشمیریوں نے اور پاکستانیوں نے کی اس کا کیا سٹیٹس ہے.